السلام علیکم جی آر کے ٹی وی کے ساتھ میں ہوں محمد بلال اور میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ تو آج ہم ٹیلنار کے سم پہ سمارٹ شیئر کیسے ایکٹیو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے موبائل کے کی پیڈ کو اوپن کیجیے، ادھر *710# اور ڈائل کیجیے، اور یہاں پر نمبر 6 پر 7 پر سمارٹ شیئر ہو پر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی میرا سمارٹ شیئر ایکٹیو ہو گیا ہے۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو پلیز میری چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، لائکس اور کمنٹس بھی دیجیے۔